पाकिस्तान के अमेरिका के साथ ताल्लुकात चंद हफ्तों के अंदर इतने अच्छे कैसे हो गए हैं कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ को वाइट हाउस के अंदर बुलाकर उनसे मुलाकात कर रहे हैं। और साथ ही एक तरफ तो डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि फ़लस्तीन के अंदर जंग बंदी होनी चाहिए और इसराइल की फ़ौज को गज़ा से निकालने के लिए मुस्लिम ममालिक को अपनी फ़ौजें गज़ा के अंदर भेजनी पड़ेंगी। लेकिन दूसरी तरफ जब भी यूनाइटेड नेशन में गज़ा के अंदर जंग बंदी को लेकर कोई रेजोल्यूशन आती है तो अमेरिका इसे वीटो कर देता है। और 1980 से लेकर अब तक अमेरिका 45 बार फ़लस्तीन के अंदर जंग बंदी की मुखालफत कर चुका है। तो फिर अब ऐसा क्या हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप खुद गज़ा के अंदर जंग बंदी करवाने के लिए कह रहा है? और क्या इसराइल इस जंग बंदी को मानेगा? और क्या मुस्लिम ममालिक को वहाँ पर अपनी फ़ौजें भेजनी भी चाहिए या नहीं? और ये जंग बंदी किन शराइत पर होगी और क्यों होगी? और इसके बदले में अमेरिका को मुस्लिम ममालिक से क्या चाहिए? और इस सब के अंदर पाकिस्तान का क्या किरदार होगा? और क्या जंग बंदी का ये मामला जितना सीधा दिख रहा है इतना सीधा है भी, या फिर इसके अंदर भी मुसलमानों के लिए कोई ट्रैप है? तो आइए फिर इन तमाम सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं आज की इस वीडियो में। US and Israeli leaders insist the plan will be partially implemented even if it's rejected by Hamas. But if Hamas rejects your plan, Mr. President, or if they supposedly accept it and then basically do everything to counter it, then Israel will finish the job. देखें, एक बात तो आप अपने पल्ले बांध लें कि अमेरिका कभी भी इसराइल के खिलाफ नहीं जाएगा। अमेरिका जो भी कदम उठाएगा उसके अंदर इसराइल की मर्जी लाजमी शामिल होगी। और इसराइल ने तो 1948 में ही फ़लस्तीनियों पर जुल्म करना शुरू कर दिया था, लेकिन 2022 के बाद तो उसने अपनी सारी हदें ही पार कर दी। और पिछले सिर्फ 3 सालों के अंदर इसराइल ने तकरीबन 70,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को फ़लस्तीन के अंदर शहीद कर दिया है। और जो बेचारे ज़िंदा बचे भी हैं उनकी ज़िंदगी को ही मौत से बदतर बना दिया है। उनके पास ना तो खाने के लिए रोटी है, ना पीने के लिए पानी, ना रहने के लिए घर है और ना ही इलाज के लिए अस्पताल। लेकिन इस सब के बावजूद आज तक फ़लस्तीनियों ने हार नहीं मानी और वो इसराइल के ख़िलाफ़ डटे हुए हैं। और अभी फ़लस्तीन के अंदर इसराइल के लिए जो सबसे बड़ा ख़तरा है वो है हमास। अभी फ़लस्तीन का जितना भी एरिया है इसको इन लोगों ने 2 हिस्सों के अंदर डिवाइड किया हुआ है। एक है वेस्ट बैंक जहाँ पर फ़लस्तीन अथॉरिटी PLO की हुकूमत है, और दूसरी है गज़ा स्ट्रिप जहाँ पर हमास का कंट्रोल है। अभी PLO की निस्बत हमास बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है और हमास बार बार इसराइल के ऊपर हमला करता रहता है। और इसके पीछे ईरान की एक बड़ी सपोर्ट है, जिसकी वजह से इसराइल PLO की निस्बत हमास को अपने लिए ज़्यादा बड़ा ख़तरा समझता है। और इसराइल ने हमास को ख़त्म करने के लिए पिछले कई सालों में अपना पूरा जोर लगा लिया है। और यहाँ तक कि CIA और मोसाद मिलकर भी हमास को ख़त्म नहीं कर पाए। लेकिन ये बात भी हकीकत है कि इसराइल ने हमास के बड़े बड़े लीडर्स को अपने रास्ते से हटा दिया है। लेकिन उनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि अगर वो हमास के 10 लोगों को मारते हैं तो 20 और खड़े हो जाते हैं, अगर वो 20 को मारते हैं तो 40 और खड़े हो जाते हैं। और इसराइल ने पिछले सिर्फ 3 सालों में फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ जंग के अंदर 70 से 80 बिलियन डॉलर ज़ाया कर चुके हैं, जिसका कोई फ़ायदा तो उनको हुआ नहीं है। लेकिन इस सब के बावजूद ना तो फ़लस्तीन के लोगों का हौसला टूटा है और ना ही हमास ख़त्म हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ इसराइल के इस जुल्म को देखते हुए पूरी दुनिया ये कहने पर मजबूर हो गई है कि ये कोई जंग नहीं बल्कि ये जेनोसाइड है। और वो यूरोपियन कंट्रीज़ जो आज से कुछ साल पहले तक ये समझते थे कि फ़लस्तीन की रियासत का कोई वजूद ही नहीं होना चाहिए, वही लोग आज इसराइल की बर्बरियत को देखते हुए ये बात मानने पर मजबूर हो गए हैं कि फ़लस्तीन की एक अलग और आज़ाद रियासत का क़याम ज़रूरी है। आज पूरी दुनिया में यूनाइटेड नेशन के 193 मेंबर हैं, जिनमें 150 से ज़ायद ने फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया है। और आज से कुछ दिन पहले UK, फ्रांस और कनाडा ने भी फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया है, जो कि अमेरिका और इसराइल के लिए एक बड़ा झटका है। और दूसरी तरफ पूरी दुनिया इसराइल के ऊपर थू थू कर रही है। और आज के दिन पूरी दुनिया में लोग फ़लस्तीन के हक़ में एहतजाज कर रहे हैं, फिर चाहे वो पाकिस्तान, UK, फ्रांस, अमेरिका, कनाडा और यहाँ तक इसराइल की अपनी अवाम नेतन्याहू की इस पॉलिसी के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रही है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने इसराइल को तस्लीम किया ही नहीं है, और जिन्होंने किया भी है वो भी इसराइल की इस नीच और घटिया हरकतों की वजह से आहिस्ता आहिस्ता इससे दूर होते जा रहे हैं। और पूरी दुनिया में लोग इसराइली प्रोडक्ट का बाइकाट कर रहे हैं, जिसकी वजह से इसराइली कंपनीज को बड़ा नुकसान हो रहा है। और इधर डोनाल्ड ट्रंप जब से दोबारा इक़्तिदार में आया है
وہ بار بار یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ میری حکومت جنگوں کو روکنے کے لیے آئی ہے، اسی لیے مجھے امن کا نوبل پرائز دے دو۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ آج بھی اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جنگ جاری ہے، اور اگر پوری دنیا میں کوئی اس جنگ کو روک سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف ڈونلڈ ٹرمپ ہی ہے۔ اور آج کے دن ڈونلڈ ٹرمپ مسلم کنٹریز کے رہنماؤں کو اکٹھا کر کے یہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں غزہ کے اندر سیز فائر کروا دوں گا، اسی لیے مجھے نوبل پرائز دے دو۔ لیکن یہ جنگ بندی کا معاملہ جتنا سیدھا لگ رہا ہے یہ اتنا سیدھا ہے نہیں۔ ابھی تک میں نے آپ کو جتنی چیزیں بتائی ہیں، اگر آپ ان تمام چیزوں کو ملا کر دیکھیں گے تو یہ پوری کہانی آپ کے سمجھ میں آئے گی کہ جنگ بندی کا معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر مسلم کنٹریز کے لیے ایک ٹریپ ہے۔ یہ ایک ایسا ٹریپ ہے کہ اگر ایک بار مسلمان اس ٹریپ کے اندر پھنس گئے تو پھر واپسی آنے کے لیے آپ کے پاس کوئی راستہ بچے گا نہیں۔ دیکھیں، اسرائیل پچھلے کئی سالوں سے فلسطین کے اندر ظلم کر رہا ہے، لیکن 2022 کے بعد سے تو اس نے ظلم کی انتہا کر دی ہے، اور پچھلے صرف 3 سالوں میں اسرائیل نے فلسطین کے اندر تقریباً 70 سے 80 ہزار معصوم فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے، اور اس جنگ کے اندر تقریباً اس نے 70 سے 80 بلین ڈالر لگا دیے ہیں، اور وہ اس جنگ کا جو نتیجہ چاہتا تھا وہ نتیجہ ابھی تک نکلا نہیں ہے، کیونکہ ان کے سامنے فلسطینیوں کا حوصلہ بہت بڑا ہے۔ نیتن یاہو کے اس وحشیانہ رویے کی وجہ سے پوری دنیا میں لوگوں کے اندر اسرائیل کے خلاف غصہ موجود ہے، اور بہت سارے لوگ اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے اسرائیلی کمپنیز کو ایک بڑا جھٹکا لگ رہا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کے وہ اتحادی جو آج سے کچھ سال پہلے تک فلسطین کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتے تھے، وہی لوگ آج اپنی عوام کے غصے کی وجہ سے فلسطین کو تسلیم کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اور اگر ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل پرائز چاہیے اس کے لیے اس کو غزہ کے اندر سیز فائر کروانا ہوگی، لیکن جنگ بندی کے لیے امریکہ اور اسرائیل جو پلان بنا رہے ہیں وہ پلان پوری امت مسلمہ کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے۔ ابھی امریکہ یہاں پر پلان بنا کے آ رہا ہے۔ دیکھیں، امریکہ کا کہنا ہے کہ سب سے پہلے تو وہاں پر مسلم کنٹریز اپنی فوجیں بھیجیں گی، مطلب جتنے بھی طاقتور مسلم کنٹریز ہیں جیسا کہ پاکستان، سعودی عرب یا دوسرے کنٹریز جن کے پاس بڑی بڑی آرمیز ہیں، وہ اپنی فوجوں کو غزہ کے اندر بھیجیں گے، اور اس کے بعد وہاں پر اسرائیل کی جتنی بھی فوجیں ہیں وہ آہستہ آہستہ وہاں سے نکلنا شروع ہو جائیں گی، اور وہ فلسطین سے نکل کر اسرائیل کے اندر چلی جائیں گی۔ لیکن وہاں پر جو مسلم کنٹریز کی فوجیں ہیں ان کے اندر داخل ہونے سے پہلے وہاں پر حماس کی جتنی بھی فوج ہے یا ان کے جتنے بھی مسلح گروپ ہیں ان کو وہاں پر سرنڈر کرنا ہوگا۔ مطلب کہ سب سے پہلے حماس وہاں سے نکلے گا، تبھی جا کر وہاں پر سیز فائر ہوگی اور وہاں پر مسلم کنٹریز کی فوجیں جا پائیں گی۔ اور اس کے بعد امریکہ کا کہنا ہے کہ 3 سے 4 سال تک وہاں پر مسلم کنٹریز کی فوجیں وہاں پر کنٹرول سنبھالیں گی، اور وہاں پر ایک عارضی حکومت بنا کر وہاں پر معاملات چلائیں گے، اور پھر 4-5 سال بعد دیکھیں گے فلسطین کی کوئی ریاست قائم کرنی بھی ہے یا نہیں۔ تب تک وہاں پر مسلم کنٹریز کی فوجوں کا کنٹرول رہے گا، لیکن حماس کا غزہ کے اندر سے مکمل خاتمہ کرنا ان کی سب سے پہلی شرط ہے۔ لیکن اس سب کے اندر جو خطرناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے اسرائیل حماس کے خلاف لڑ رہا ہے، لیکن ابھی تک وہ حماس کو ختم کرنے میں کامیاب نہیں ہوا، اور حماس ہی اسرائیل کے لیے سب سے بڑا سر درد ہے۔ لیکن اگر اس سیز فائر کی وجہ سے حماس غزہ کے اندر سے نکل جائے گا تو یہ اسرائیل کی ایک بڑی کامیابی ہوگی۔ تو ابھی اس پلان کے مطابق اگر مسلم کنٹریز کی فوجیں وہاں پر جاتی ہیں اور حماس وہاں پر سرنڈر کرتا ہے اور اپنے تمام ہتھیار وغیرہ وہاں پر دیتے ہیں، اور ان کے لوگ یا تو جیلوں میں چلے جاتے ہیں یا پھر ان کو معاف کر دیا جاتا ہے، مطلب جو بھی سینیریو ہوتا ہے، اس کے بعد وہاں پر جتنا بھی کنٹرول ہوگا تو وہ تو وہاں پر جو مسلم کنٹریز کی فوج ہوگی اس کے ہاتھ میں آ جائے گا۔ لیکن اگر اس 1 سال کے بعد، 2 سال کے بعد یا پھر 3 سال کے بعد اگر اسرائیل اپنے کنٹری کے اندر کوئی فالس فلیگ آپریشن کرتا ہے اور اس کا الزام مسلم آرمی کے اوپر ڈالتا ہے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اور اگر 10 سے 12 کنٹریز بھی اپنی فوج کو وہاں پر بھیجتے ہیں اور اس فالس فلیگ آپریشن کے بعد اگر اسرائیل ان کے اوپر حملہ کرتا ہے تو ایسے میں تو ورلڈ وار 3 کی شروعات ہوگی، جو کہ کم از کم مسلم کنٹریز کے لیے تو اچھی نہیں ہوگی، کیونکہ اسرائیل آج سے 50 سال پہلے ہی گریٹر اسرائیل کا نقشہ جاری کر چکا ہے۔ ان کے مطابق انہوں نے فلسطین سمیت تمام آس پاس کے عرب کنٹریز پر قبضہ کرنا ہے اور گریٹر اسرائیل بنانا ہے۔
ابھی اگر ایسے میں وہاں پر غزہ کے اندر سیز فائر ہوتی ہے تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پر اسرائیل اپنی چار دیواری کے اندر چپ کر کے بیٹھ جائے گا؟ کم از کم مجھے تو ایسا نہیں لگتا، کیونکہ یہ جتنے بھی یہودی ہیں یہ ہمیشہ آپ کی پیٹھ میں وار کریں گے۔ اللہ حافظ۔